كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. میں نے بینک میں رقم فکسڈ ڈپازٹ جمع کرائی ہے، جو سود ملتا ہے غریبوں پر خرچ کر دو، بالکل حرام ہے، یعنی حرام لے کے غریبوں کو کھلاتے ہو، یہ اچھی بات ہے کہ سخاوت کرنے پہ آؤ تو خنزیر ذبح کر کے لوگوں کو کھلا دو، یہ کیا بات ہے؟ وہ حرام ہے، اس کو تو آپ ثواب کی نیت ہی نہیں کر سکتے، نیت کرو کفر ہو جاتا ہے۔ آئندہ کبھی نہ رکھو ڈپازٹ، جو رکھ لیا ہے وہ لے کے بغیر نواب ثواب کی نیت کے دے دو۔ وہ کون لوگ تھے جن نے کعبے پہ حملہ کیا؟ حبشے سے آئے تھے، اب رہا لشکر لے کے آیا تھا، ان لوگوں کے حق پتہ نہیں کیا ہے۔ بہرحال اب رہا لشکر لے کے آیا تھا حبش سے، اللہ نے ابابیل پرندے بھیج کے ہاتھیوں کو مروا دیا۔ سلام جب امام دونوں طرف پھیر لے پھر سلام پھیریں، یہ جو جلدی کرتے ہیں نا کہ ابھی امام نے پہلا سلام بھی مکمل نہیں کیا اور یہ گردن پھیر دیتے ہیں، نماز ہی فاسد ہو جاتی ہے۔ امام سلام مکمل کر لے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اب آپ سلام کریں، کیونکہ اب خطرہ کوئی نہیں رہے گا کہ آپ نے امام سے پہلے کر لیا ہے۔ کاروباری پریشانیوں میں استغفار زیادہ پڑھیں۔